السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ویورز جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ روحانیت میں مراقبہ کشف القبور انتہائی اہمیت کا حامل ہوتا ہے کیونکہ یہ روحانی دنیا میں داخل ہونے کا گیٹ وے ہے یہ کس طرح اور کن کن مقاصد کے حصول کے لیے کیا جاتا ہے اور حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر کیے جانے والے مراقبہ کشف القبور کی کیفیات اور روحانی واردات کا مطالعہ بھی ہم اس ویڈیو میں کرنے جا رہے ہیں ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور ایسے صوفیانہ ٹاپکس کی لوجیکل ڈیپ اسٹڈی کے لیے یہ چینل سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی فرمائیے تو چلیے بلا تاخیر شروع کرتے ہیں مرشد کریم کی تصنیف مراقبہ پیج نمبر 287 تا 290 عنوان کشف القبور مرنے کے بعد آدمی کی مادی دنیا ملکوتی دنیا میں منتقل ہو جاتی ہے زندگی ایک نئے ڈائمنشن میں جاری رہتی ہے اور انا دوسری دنیا میں بھی زندگی کے شب و روز پورے کرتی ہے مرنے کے بعد کی زندگی کو اعراف کی زندگی کہتے ہیں اس زندگی کا دار و مدار دنیا کے اعمال پر ہے اگر انتقال کے وقت کوئی شخص سکون سے لبریز اور ذہنی پراگندگی اور کثافت سے آزاد ہے تو اعراب کی کیفیات میں بھی سکون اور اطمینان قلبی کا غلبہ ہوگا لیکن اگر کوئی شخص اس دنیا سے بے سکونی ضمیر کی خلش اور ذہنی گھٹن لے کر اعراف میں منتقل ہوتا ہے تو وہاں بھی یہی کیفیات اس کا استقبال کرتی ہیں کشف القبور کا مراقبہ اس شخص کی قبر پر کیا جاتا ہے جس سے اعراف میں ملاقات کرنا مقصود ہو مراقبہ کشف القبور کے ذریعے مرحوم یا مرہومہ سے نہ صرف ملاقات ہو سکتی ہے بلکہ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کس حال میں ہے جب کشف القبور کا مراقبہ کسی بزرگ یا ولی اللہ کے مزار پر کیا جاتا ہے تو اس سے مقصد بزرگ کی زیارت اور روحانی فیض کا حصول ہوتا ہے مراقبہ کشف القبور کا طریقہ قبر کے پائنتی کی طرف بیٹھ جائیں ناک کے ذریعے آہستہ آہستہ سانس اندر کیچیں اور جب سینہ بھر جائے تو رو کے بغیر آہستگی سے باہر نکال دیں یہ عمل گیارہ مرتبہ کریں اس کے بعد آنکھیں بند کر کے تصور کو قبر کے اندر مرکوز کر دیں کچھ دیر بعد ذہن کو قبر کے اندر گہرائی کی طرف لے جائیں گویا قبر ایک گہرائی ہے اور آپ کی توجہ اس میں اترتی جا رہی ہے اس تصور کو مسلسل قائم رکھیں باطنی نگاہ متحرک ہو جائے گی اور مرحوم شخص کی روح سامنے آ جائے گی ذہنی سکت اور قوت کی مناسبت سے مسلسل مشق اور کوشش کے بعد کامیابی حاصل ہوتی ہے کشف القبور کی صلاحیت کو زیادہ تر اولیاء اللہ کے مزارات پر ان کی زیارت اور فیض کے حصول کے لیے استعمال کریں جاؤ بے جا اس صلاحیت کو استعمال کرنے سے گریز کیا جائے قبر شریف کے پیروں کی جانب مراقبہ کیا تو دیکھا کہ میرے اندر سے روح کا ایک پرت نکلا اور قبر کے اندر اتر گیا دیکھا کہ حضور لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ تشریف فرمائے قبر بڑے وسیع و عریض کمرے کی مانند ہے قبر کے بائیں طرف دیوار میں ایک کھڑکی یا چھوٹا دروازہ ہے کلندر لال شہباز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا جاؤ یہ دروازہ کھول کر اندر کی سیر کرو تم بالکل آزاد ہو دروازہ کھول کر دیکھا تو ایک باغ نظر آیا اتنا خوبصورت اور دیدہ زیب باغ جس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملتی اس میں کیا کچھ نہیں ہے سبھی کچھ تو موجود ہے ایسے پرندے دیکھے جن کے پروں سے روشنی نکل رہی ہے ایسے پھول دیکھے جن کا تصور نوئے انسان کے شعور سے ماورا ہے پھولوں میں ایک خاص اور عجیب بات نظر آئی کہ ایک ایک پھول میں کئی کئی سو رنگوں کا امتزاج اور یہ رنگ محض رنگ نہیں بلکہ ہر رنگ روشنی کا ایک کمکمہ بنا ہوا جب ہوا چلتی ہے تو یہ رنگ آمیز روشنیوں سے مرکب پھول ایسا سما پیدا کرتے ہیں کہ ہزاروں لاکھوں بلکہ کروڑوں روشنیوں کے رنگ برنگ کمکمے گم درختوں اور پودوں کے جھولوں پر جیسے جھول رہے ہیں درختوں میں ایک خاص بات نظر آئی کہ ہر درخت کا تنہ اور شاخیں پتے پھل اور پھول بالکل ایک دائرے میں تخلیق کیے گئے ہیں جس طرح برسات میں سانپ کی چھتری زمین سے اگتی ہے اسی طرح گول اور بالکل سیدھے تنے کے ساتھ یہاں کے درخت ہیں ہوا جب درختوں اور پتوں سے ٹکراتی ہے تو ساز بجنے لگتے ہیں ان سازوں میں اتنا کیف ہوتا ہے کہ آدمی کا دل وجدان سے معمور ہو جاتا ہے اس باغ میں انگور کی بیلیں بھی ہیں انگوروں کا رنگ گہرا گلابی یا گہرا نیلا ہے بڑے بڑے خوشوں میں ایک ایک انگور اس فانی دنیا کے بڑے سیب کے برابر ہے اس باغ میں آبشار اور صاف شفاف دودھ جیسے پانی کے چشمے بھی ہیں بڑے بڑے حوضوں میں سینکڑوں قسم کے کمل کے پھول گردن اٹھائے کسی کی آمد کے منتظر نظر آتے ہیں باغ میں ایسا سما ہے جیسے صبح صادق کے وقت ہوتا ہے یا بارش تھمنے کے بعد سورج غروب ہونے سے ذرا پہلے ہوتا ہے اس باغ میں پرندے تویور تو ہزاروں قسم کے ہیں مگر چوپائے کہیں نظر نہیں آئے بہت خوبصورت درخت پر بیٹھے ہوئے ایک طوطے سے میں نے پوچھا کہ یہ باغ کہاں واقع ہے اس طوطے نے انسانوں کی بولی میں جواب دیا یہ جنت الخلد ہے یہ اللہ کے دوست لال شہباز کلندر کا باغ ہے اور حمد و ثنا کے ترانے گاتا ہوا اڑ گیا المختصر میں نے جو کچھ دیکھا زبان الفاظ میں بیان کرنے سے قاصر ہے انگوروں کا ایک خوشہ توڑ کر واپس اسی جنت کی کھڑکی سے حضور لال شہباز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا حضور نے فرمایا ہمارا باغ دیکھا پسند آیا تمہیں میں نے عرض کیا حضور ایسا باغ نہ تو کسی نے دیکھا اور نہ سنا ہے میں تو اس کی تعریف کرنے پر بھی قدرت نہیں رکھتا جزاک اللہ خیرت